رب کی طرف سے انعامات بھی
زیادہ ملے، اور بالخصوص ماہ رمضان کا جو نام ہے رمضان، اسی پر اگر ہم غور کر لیں تو بہت سارے آنے والے وسوسے ہمارے ذہنوں سے دور ہو جائیں گے۔ مفسرین کرام ارشاد فرماتے ہیں کہ رمضان جو لفظ ہے، یا تو یہ رحمان کی طرح اللہ کا نام ہے، اور چونکہ اس مہینے میں خصوصیت کے ساتھ عبادتیں ہوتی ہیں، اس لیے اس مہینے کی نسبت اللہ کی ذات کی طرف ہوتی ہے، اور دوسرا ایک قول یہ بھی ہے کہ رمضان کا لفظ یہ رمضان سے بنا ہے، اور رمضان کا معنی ہے گرمی یا جلنا، کیونکہ رمضان کے مہینے میں مسلمان بھوک اور پیاس کی شدت برداشت کرتے ہیں، اور یہ مہینہ ماہ رمضان کا یہ گناہوں کو مومن کے جلا دیتا ہے، اس لیے اس مہینے کا نام رمضان سے مشتق رمضان ہوتا ہے، یعنی جلانے والا، جلانے والا مہینہ۔ کیا جلانے والا؟ مومن کے گناہوں کو جلانے والا، گناہوں کو ختم کرنے والا۔ تو یوں اس اعتبار سے آپ دیکھیں، اور پھر بالخصوص یہ گرمی کا موسم اگر روزوں کی سختی کی یاد دلاتا ہے تو کیا جہنم کی شدت کی یاد نہیں دلاتا کہ جہنم کی گرمی کتنی سخت ہوگی؟ میں نے بارہا آپ کو وہ سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان سنایا ہے، ہمارے نبی خود ارشاد فرماتے ہیں ان شدت الحر من فی جہنم، دنیا میں آگ کی تپش یہ جہنم کی حرارت کا حصہ ہے، جہنم کی گرمی کا حصہ ہے۔ بخاری شریف میں یہ حدیث پاک بھی موجود ہے، ہمارے آقا حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ جہنم کو جب اللہ رب العزت نے بھڑکایا تو 1000 سال تک اس کی آگ دہکتی رہی، یہاں تک کہ وہ بالکل سرخ اور لال ہو گئی، پھر 1000 سال تک اسے اور دہکایا، یہاں تک کہ وہ بالکل سفید ہو گئی، پھر 1000 سال تک جہنم کی آگ کو اور تپایا، یہاں تک کہ اب وہ بالکل سیاہ اور کالی ہو چکی ہیں، اور جب وہ آگ اتنی سخت ہو گئی تو وہ آگ خود اپنی آگ مٹانے کے لیے اپنے ہیپے سے بعد حصے کو کھانے لگی، اور کھاتے ہوئے اللہ کی بارگاہ میں کہا یا اللہ، تو نے ہمیں بھڑکایا اتنے سالوں تک، اب گرمی اتنی زیادہ ہے کہ ہمیں کچھ عطا کر تاکہ یہ ٹھنڈک ہو سکے، کچھ اس کی گرمی کم ہو سکے۔ اللہ رب العزت نے اسے حکم دیا کہ تجھے سال میں 2 مرتبہ سانس لینے کی اجازت ہے، تو سانس لے لے تاکہ تیری گرمی میں کچھ کمی آ جائے۔ تو جہنم سال میں 2 مرتبہ سانس لیتا ہے، 1 مرتبہ اندر سانس لیتا ہے اور دوسری مرتبہ باہر سانس پھینکتا ہے۔ شارحین فرماتے ہیں جب جہنم سانس اندر کی جانب لیتا ہے تو دنیا میں سردی کا موسم آ جاتا ہے، اور جب وہ سانس باہر پھینکتا ہے تو دنیا میں گرمی کا موسم آ جاتا ہے۔ جس کی گرمی اتنی، جس کی سانس اتنی گرم ہے وہ خود کتنی گرم ہے، جس کی سانس میں چلنا مشکل ہے تو خود اس میں جانا کتنا مشکل ہوگا، جس کی سانس میں گزارا کرنا مشکل ہے تو پھر خود اس جہنم میں گزارا کتنا مشکل ہوگا۔ اسی لیے کوئی بندہ مومن اپنے آپ میں اس شیطانی وسوسے کو جگہ نہ دے کہ اگر یوں روزے رکھوں گا تو میرا کیا ہوگا اور میں کس طریقے سے روزہ رکھ سکوں گا۔ آؤ میں آپ کو ایک روایت سناؤں جس کے ذریعے آپ کو احساس ہو سکے اور میں بھی احساس کر سکوں کہ گرمیوں کے روزے یہ کتنے محبوب ہوتے ہیں اور کتنے مقبول ہوتے ہیں۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں کہ 1 مرتبہ ہم لوگ سمندری راستے سے جہاد کے لیے نکلے ہوئے تھے، ہماری کشتی سمندر کا سینہ چاپ کرتی ہوئی منزل کی طرف گزر رہی تھی، اتنے میں بیچ سمندر میں ایک غیبی آواز آئی اور اس غیبی آواز نے ہمیں حیران کر دیا، اور
ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ایک صحابی رسول، صحابی رسول خود اس بات کو بیان کر رہے ہیں، یعنی صحابی رسول کا بات کو بیان کرنا خود حدیث رسول کا درجہ رکھتا ہے، اس کو کوئی قصہ کہانی نہ سمجھ کر کے گزار دے کانوں سے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے جہاد پر نکلے تھے، بیچ سمندر میں پہنچے، غیبی آواز آئی، ہم حیران ہو گئے، اور پھر کوئی کہنے والا تھا جو یہ کہہ رہا تھا، اے کشتی والو رکو، میں تمہیں ایک فائدے کی بات بتانا چاہتا۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے یہ آواز تقریباً 6-7 مرتبہ آئی، تو میں نے کشتی کے چبوترے پر کھڑے ہو کر کے کہا تو کون ہے اور کہاں ہے، کیا تو جانتا ہے کہ ہم اس وقت کہاں ہیں، ہم سمندر میں کس طرح ٹھہر سکتے ہیں، اور تو ہمیں ٹھہرنے کی بات کہہ رہا ہے۔ ابھی ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ابھی میری بات مکمل بھی نہیں ہوئی تھی کہ پھر غیبی آواز آئی، اور آواز یہ تھی کیا میں تمہیں ایسی بات کی خبر نہ دوں جسے اللہ نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا، کیا میں تمہیں ایسی چیز کی خبر نہ دوں؟ تو ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے میں نے کہا کیوں نہیں، تو ضرور ہمیں ایسی چیز بتا کہ جس کو رب نے اپنے ذمہ کرم پر لے لیا ہے۔ تو آواز آئی سنو، اللہ رب العزت نے اپنے ذمہ کرم پر یہ بات لازم کر لی ہے کہ جو مومن گرمیوں کے دنوں میں اللہ کی رضا کے لیے روزے رکھے گا، اللہ رب العزت قیامت کے دن اسے پیاسا نہیں رہنے دے گا، قیامت کے دن اللہ اسے پیاسا نہیں رہنے دے گا، سیراب فرمائے، سیراب عطا فرمائے۔ سیدنا ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ارشاد فرماتے ہیں جب سے میں نے یہ آواز سنی ہے، میں نے رمضان کی بات نہیں کر رہے، یہ ابو موسیٰ اشعری رضی اللہ تعالیٰ عنہ ماہ رمضان کی بات نہیں کر رہے، فرماتے جب سے میں نے یہ آواز سنی کہ گرمیوں کے دنوں میں کوئی روزے رکھیں تو اللہ قیامت کے دن اسے پیاسا نہیں رہنے دے گا، تو پھر میں نے اسی وقت سے اپنا معمول بنا لیا کہ سخت گرمیوں کے دنوں میں بھی میں وہ روزے رکھتا تھا، وہ چاہے رمضان کا مہینہ نہ ہو پھر بھی میں ان دنوں کے اندر روزے رکھا کرتا تھا۔ آپ دیکھیے اسی کے ساتھ ساتھ حضرت سیدنا سفیان ثوری رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں کہ سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے کعبے کے پاس کھڑے ہو کر پکارا، اے لوگو میں ابو ذر غفاری ہوں، ادھر آؤ، اپنے خیر خواہ اور شفیق بھائی کے پاس آؤ۔ سفیان ثوری کہتے ہیں جب لوگ ان کے پاس جمع ہو گئے تو حضرت سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے پوچھا یہ بتاؤ اگر تم میں سے کسی کا سفر کا ارادہ ہو تو کیا وہ اپنے ساتھ سامان سفر نہیں لے گا جو اسے کام آئے سفر میں اور منزل مقصود تک وہ سامان اسے پہنچا دے؟ سب نے عرض کیا حضور سفر کرنا ہو تو پھر سامان تو ضروری ہے، کیوں نہیں ہم میں سے ہر کوئی سامان ساتھ میں لے کر چلے گا؟ تو سیدنا ابو ذر غفاری رضی اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا لوگو سن لو، یقیناً سفر آخرت اس دنیاوی سفر سے کئی گنا زیادہ لمبا سفر ہے، اور جس سفر کا تم دنیا میں ارادہ کرتے ہو اس سفر سے کئی گنا زیادہ سخت اور کٹھن ہے، تو پھر آؤ میں تمہیں بتاؤں کہ وہ چیزیں تمہیں فائدہ دینے والی جو ہے آخرت کے لمبے سفر میں وہ کیا ہے؟ فرماتے ہیں عظیم مقاصد کے لیے حج کیا کرو، قیامت کے لمبے دن کی گرمی سے بچنے کے لیے گرمی کے دنوں میں روزے رکھا کرو۔ سبحان اللہ، یہ صحابی رسول حرم کعبہ میں لوگوں کو جمع کر کے کہے کہ ایک دنیا کا سفر ہے، تمہیں یہاں سے کہیں 50, 60, 100, 200 کلومیٹر جانا ہے، کپڑے بھی 4 روپے لے کر چلتے ہو، پیسے بھی لے کر چلتے ہو، کھانے پینے کا سامان بھی لے کر چلتے ہو۔ صحابی رسول حرم کعبہ میں فرما رہے ہیں کہ اس سے زیادہ لمبا سفر قیامت کا آخرت کا ہے اور کٹھن بھی ہے، اور اس سفر میں پھر سامان لے کر کے تمہیں جانا ہی پڑے گا، اور وہ سامان یہ ہے کہ قیامت کے دن کا اتنا لمبا دن 50,000 سنہ مما تعدون، ایک دن قیامت کا دنیا کے 50,000 سال کے برابر، اس دن کا سامان سفر یہ ہے
کہ جو یہاں گرمیوں کے موسم میں روزے رکھے گا اللہ قیامت کی گرمی سے اس کی حفاظت فرمائے گا۔ سبحان اللہ، ان روایتوں کو اپنے ذہنوں میں رکھو اور اس پر اپنی زندگیوں میں عمل کا آغاز کرو۔ آپ دیکھیں سیدنا داؤد طائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسلسل 40 سال تک روزہ رکھتے ہیں۔ سیدنا داؤد طائی رحمۃ اللہ تعالی علیہ مسلسل 40 سال تک روزہ رکھتے رہے، مگر آپ کے اخلاص کا عالم یہ تھا کہ اپنے گھر والوں کو بھی اس کی خبر دی۔ اپنے گھر والوں کو بھی اس کا خبر نہیں دی۔ کس طرح سے خبر نہیں دی؟ جب کام پر جاتے اور دوپہر کا کھانا گھر والے تیار کرتے تو ساتھ میں لے جاتے، اور راستے میں کسی غریب مسکین کو عطا کرتے، مغرب کے بعد گھر آ کر کے کھانا کھا لیا کرتے تھے۔ یوں اس طریقے سے 40 سال مسلسل انہوں نے روزے رکھے اور گھر والوں کو اس کی آپ نے خبر بھی نہیں دی ہے۔ اس لیے سیدنا عیسیٰ بن زازان رضی اللہ تعالیٰ عنہ کثرت سے روزے رکھتے تھے، جس کی وجہ سے ان کی کمر جھک گئی اور آواز بھی بند ہو گئی، اس کے باوجود بھی وہ اپنی زندگی میں کثرت سے روزے رکھا کرتے تھے۔ اس کے ساتھ ساتھ میں آپ کو حضرت مولائے کائنات سیدنا علی مقتدی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے خلیفہ حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے سخت گرمیوں کے موسم میں روزے رکھنے کا حال سنا ہوں، اور اس پر میں آپ کو ایک بات بتا رہا ہوں، وہ میں نے پہلے بھی کبھی کہی ہوگی کہ صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین پر سب سے پہلے جو روزے فرض ہوئے رمضان المبارکہ کے، وہ ہجری سن 2 میں اور 2 شعبان المعظم، یعنی یہ مہینہ اب آنے والے مہینے میں آپ نے پورا مہینہ روزے رکھے، ایک مہینے میں بھی 2 دن کم تھے اور انہیں خبر دی نہیں۔ تو اب وہ بندہ جس نے کبھی پورا مہینہ مسلسل روزہ نہ رکھا ہو، اسے پہلی مرتبہ روزہ رکھنے کا حکم دیا گیا، اور وہ بھی 25-26 دن پہلے اس کی خبر سنائی گئی، اور پھر روزے بھی رکھنے ہیں، اور یہی ہجری سن 2 ہیں جس میں جنگ بدر کے لیے بھی صحابہ نہیں تھے۔ عرب کی وہ سخت گرمی، سخت تمام، آج کے دور میں جب اتنی فیسلٹی ہے اس کے باوجود بھی وہاں کی گرمی کی شدت مشہور ہے، تو پھر اس زمانے میں جبکہ کوئی ایسی سہولتیں بھی نہیں تھی کہ کسی طرح سے گاڑی میں اے سی ہو یا اس طرح کی کوئی سہولت ہو، وہاں تو اونٹوں پر بیٹھ کے جانا، اور پھر بدر کی لڑائی میں تو ایک ایک اونٹ پر 3-3 صحابی مقرر تھے، ایک بیٹھ کر چلتا، پھر اترتا، پھر دوسرا بیٹھتا اترتا، پھر تیسرا بیٹھتا اترتا، یوں اس طریقے سے، یعنی بیک وقت ایک اونٹ کے ساتھ 3 صحابی، اس میں 2 پیدل چلتے اور اس میں ایک اوپر سوار ہوتا، اس طریقے سے چلے، اور ایسے عالم میں بھی بعض صحابہ کرام نے روزہ رکھا، جہاد میں نکلے، اتنے دور چل کر کے گئے، گرمی کا موسم، اور پھر کھانے پینے کا سامان بھی اتنا نہیں تھا کہ جتنا آج ہمارے پاس ہے۔ ان کی پوزیشن یہ تھی، جس کھجور کو چوس کر روزہ رکھتے اسی کو چوس کے نفطار، ایسی کیفیتوں میں بھی جنگ میں، سفر میں، شدت کی گرمی کے باوجود بھی صحابہ کرام رضوان اللہ تعالیٰ علیہم اجمعین نے روزے رکھے۔ ہاں، ہمارے نبی حضور سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم نے بعد میں اس حالت میں انہیں افطار کی اجازت عطا فرمائی کہ وہ روزہ نہ رکھیں، بعد میں رکھ لیں، اس حالت میں سفر کی وجہ سے، جنگ کی شدت کی وجہ سے، مگر جب تک سرکار نے کہا نہیں اس وقت تک تو صحابہ نے عمل کر کے خود دکھا دیا۔ اس طرح سے امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ جنہوں نے ان صحابہ کرام سے فیض حاصل کیا، تو پھر ان کی زندگی کا معاملہ بھی یہ تھا کہ سخت گرمیوں میں بھی حضرت امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نفل روزے رکھا۔ آپ کے ساتھی فرماتے، ایک دن افطار کے وقت ہم کھانا لے کر آپ کی بارگاہ میں آئے تو امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے ہمارے کھانے سے روزہ افطار کرنا چاہا، تو کسی نے قرآن کی آیت پڑھ دی۔ آیت کیا پڑھی؟ اِنَّ لَدَيْنَا أَنْكَالًا وَجَحِيمًا،
وَطَعَامًا ذَا غُصَّةٍ وَعَذَابًا أَلِيمًا. یہ آیت آپ کے سامنے کسی بندے نے افطار کے وقت پڑھ دی, اور اس آیت کا ترجمہ یہ ہے, بے شک ہمارے پاس بھاری بیڑیاں پاؤں میں ڈالنے کی بیڑیاں جکڑنے والے اور بھڑکتی آگ ہیں, وہ جہنم بھڑکتی آگ ہیں, وہ تڑامن زا غصتی اور گلے میں پھنسنے والا کھانا ہے, وہ عذابن علیما اور دردناک عذاب ہے. اب افطار کے وقت نفل روزے کا افطار اور وہاں افطار کے وقت بیٹھے گرمی کے موسم میں, اور یہ آیت پڑھی گئی, امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ نے اپنا ہاتھ کھانے سے روک لیا اور ایک لقمہ بھی نہیں کھایا, فرمایا یہ کھانا یہاں سے لے جاؤ. دوسرے دن بھی آپ نے روزہ رکھا, افطار کے وقت پھر آپ کے سامنے کھانا رکھا, پھر آپ کے سامنے وہی آیت پڑھی گئی, تو امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ نے ایک لقمہ اس وقت بھی پھر نہیں کھایا اور فرمایا یہ کھانا مجھ سے دور لے جاؤ. اسی طرح تیسرے دن بھی ہوا, بغیر کچھ کھائے اسی طرح آپ کھڑے ہو گئے. آپ امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ کے صاحبزادے نے جب والد محترم کی یہ حالت دیکھی تو کہ آپ نے بغیر کھائے تین دن گزار دیے تو بہت پریشان ہوئے, اور وقت کے مشہور ولی اس زمانے کے سیدنا ثابت بنانی اور سیدنا یحییٰ رضی اللہ تعالیٰ اور دیگر اولیاء اللہ کی بارگاہ میں ان کے بیٹے پہنچے اور عرض کی کہ آپ نیک لوگ ہیں, جلد سے جلدی میرے والد صاحب کی مدد کو پہنچو. تین دن سے انہوں نے صرف چند گھونٹ پانی کے علاوہ کچھ کھایا نہیں اور مسلسل انہوں نے روزہ رکھا ہے. اب جب یہ سارے یہاں پر پہنچ گئے اور امام حسن بصری رضی اللہ تعالیٰ کے پاس جب آ گئے اور افطاری کا وقت ہوا تو آپ کو پھر وہی آیت یاد آ گئی اور آپ نے کھانا کھانے سے انکار کر دیا, لیکن سیدنا ثابت بنانی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اور سیدنا یحییٰ اور دیگر اولیاء اللہ نے مسلسل اصرار کیا, تو اصرار پر آپ نے مشکل سے ستو ملا ہوا پانی ان کو راضی کرنے کے لیے پی لیا. گرمیوں میں نفل روزہ ہے, اس کے باوجود بھی اتنی سختی کے ساتھ روزوں کی پابندیاں کرتے تھے, اور پھر ماہ رمضان تو ماہ رمضان ہے, ہمارے نبی حضور سید عالم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے خود ارشاد فرمایا ہے. سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں کہ اگر کسی نے ماہ رمضان کا ایک روزہ بغیر کسی عذر شرعی کے چھوڑ دیا, وہ زندگی بھر بھی اس کی قضا میں روزے رکھے تو بھی اس ایک روزے والا ثواب نہیں پا سکتا, اس کی بھرپائی نہیں ہو سکتی. جو ماہ رمضان کے ایک ایک روزے میں اللہ رب العزت نے برکتیں رکھی ہے, اس لیے ساتھیو یاد رکھو کہ ماہ رمضان میں اللہ رب العزت نے بڑی برکتیں عطا کی ہے. اب اتنی باتیں سننے کے باوجود بھی اگر کسی کی طبیعت مائل نہیں ہوتی اور وہ یوں ڈٹائی پر ڈٹا ہوا ہے, روزے نہیں بھی رکھتا, کھلے عام کھاتا پیتا بھی ہے اور اسے کوئی فکر نہیں, وہ بے باکی کے ساتھ شریعت پر جرت کرتا ہے. کئی بے باک ایسے ہوتے ہیں جو بڑی بے باکی کے لفظ شریعت پر بول جاتے ہیں اور ماہ رمضان کا احترام بھی نہیں کرتے, وہ انہیں مطلب روزہ تو نہیں رکھتے, انہیں شرم بھی نہیں آتی, غیرت بھی نہیں آتی کہ بھائی کم از کم لوگوں سے چھپ جائیں یا لوگوں کے سامنے ظاہر نہ ہو, یوں بھی نہیں. تو پھر ایسے لوگ اس روایت کو سنیں, مولا کائنات سیدنا علی مرتضی رضی اللہ تعالیٰ عنہ قبروں کی زیارت کے لیے کوفہ کے قبرستان میں تشریف لے گئے, وہاں آپ کی نظر ایک تازہ تازہ قبر پر پڑی. مولا علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو اس قبر والے کے حالات معلوم کرنے کی خواہش پیدا ہوئی, تو بارگاہ الٰہی میں عرض کیا, یا اللہ اس میت کے حالات مجھ پر ظاہر فرما. اللہ رب العزت کی بارگاہ میں آپ کی دعا قبول ہوئی, اور دیکھتے ہی دیکھتے آپ کے اور اس مردے کے درمیان جتنے پردے تھے اٹھا دیے گئے. اب مولا علی نے جو منظر دیکھا وہ سننے کے لائق, اسے سنیں اور پھر اسے اپنے دلوں میں جگہ دیں, اسے اوروں تک بھی پہنچائیں کہ یہ کیا دیکھا اور کیا منظر ہے انہوں نے دیکھا. مولا علی فرماتے ہیں جب قبر کا منظر میری نگاہوں کے سامنے آ گیا
تو میں نے دیکھا کہ مردہ آگ کی لپیٹ میں ہے، چاروں طرف اس کی آگ بھڑک رہی، اور وہ رو رو کر مولا علی سے اس طرح فریاد کر رہا ہے، یا علی انا غریق فی النار وحریق فی النار، اے علی میں آگ میں ڈوبا ہوا ہوں اور آگ میں جل رہا ہوں۔ قبر کی دہشت ناک منظر کو دیکھ کر مولا علی پر رقت طاری ہو گئی، آپ کی آنکھوں سے آنسو جاری ہو گئے، آپ بے قرار ہو گئے، اور بارگاہ الہی میں مولا علی نے ہاتھ اٹھا لی اور عاجزی کے ساتھ روتے ہوئے اس میت کی بخشش کے لیے آپ نے دعا فرمائی۔ غیب سے آواز آئی، اے علی، اے علی، اس کی سفارش یعنی اس کی شفاعت نہ کرنا، کیونکہ اب بات خاص ہے، کیونکہ روزے رکھنے کے باوجود یہ شخص ماہ رمضان کی بے حرمتی کرتا ہے، روزے رکھنے کے باوجود یہ شخص ماہ رمضان کی بے حرمتی کرتا تھا، اور ماہ رمضان میں گناہوں سے باز نہیں آتا تھا۔ کس طرح باز نہیں آتا تھا؟ دین کو تو روزے رکھ لیتا مگر رات ہوتی تو یہ گناہ میں مبتلا ہو جاتا۔ اے علی، اس کے لیے سفارش نہ کر، یہ شفاعت نہ کر۔ اب لوگوں کا کیا ماحول ہے پتہ ہے، ماہ رمضان آ گیا تو لوگ کیرم لے کر بیٹھ گئے، گیم لے کر بیٹھ گئے، اور کیا کیا موبائلوں میں بھی گیمیں، تین پتیاں گیمیں، اور کیا کیا لوگ کرتے ہیں، اور ٹائم پاس کرنے، جی 15 گھنٹے کا روزہ ہے تو ہمارا گزر نہیں رہا، تو وہ یہ ٹائم پاس کر رہی ہے۔ اب آپ کو پتا ہے یہ ٹائم پاس ہو رہا ہے یا حرام ہو رہا ہے؟ یہ بد کرداری، بدعملی، اور اس کے ساتھ ساتھ نہ جانے اور کتنے بھی کام جو ماہ رمضان میں لوگ ٹائم پاس کے بہانے کرتے رہتے ہیں۔ وہ دن بھر روزہ تو رکھتے ہیں، روزے کی حالت میں دن میں بھی کرتے ہو، پھر رات کو بھی جاگ کر کے رات کو کھیلنا، اور پھر کرکٹ کھیلنا، یا وہ ہاتھ سے کیا کیا کھیلتے رہتے ہیں۔ تو وہ یوں اس طریقے سے یہ مولا علی نے اپنی آنکھوں سے دیکھا اور دیکھ کر ہمیں بتایا۔ اب مولا علی کو ماننے والے تو ان کے دیکھے ہوئے پر یقین رکھیں گے، ان کی دیکھی ہوئی بات پر ایمان رکھیں گے۔ مولا علی فرماتے ہیں، جب میں نے اس کی بخشش کے لیے دعا کی تو غیب سے آواز آئی، اس کی سفارش نہ کرنا، کیونکہ یہ رمضان مبارکہ کے روزے رکھنے کے باوجود یہ ماہ رمضان کی بے حرمتی کرتا تھا، اور بے حرمتی یوں ہوتی کہ دن کو تو روزہ رکھ لیتا مگر راتوں کو گناہوں میں مبتلا رہتا۔ تو یوں اس طریقے سے مولا علی کرم اللہ تعالی وجہہ الکریم نے اسے دیکھا۔ اب مولا علی یہ سن کر اور بھی رنجیدہ ہو گئے، سجدے میں گر کر رو رو کر اللہ کی بارگاہ میں عرض کی، یا اللہ میری لاج تیرے ہاتھ میں ہے، اس بندے نے بڑی امید کے ساتھ مجھے پکارا، میرے مالک تو مجھے اس کے آگے رسوا نہ کرنا، اس کی بے بسی پر رحم فرما اور اس بیچارے کی مغفرت۔ مولا علی رو رو کر بھی دعا کر رہے تھے، اللہ رب العزت کا دریائے کرم جوش میں آ گیا اور ندا آئی، اے علی ہم نے تمہارے ٹوٹے ہوئے دل کے سبب اس کی مغفرت کرنا، ہماری وزاری کی وجہ سے اس سے عذاب کو اٹھا لیا ہے۔ تو یہ تو ہے جس پر نظر پڑ گئی اور کامیاب ہو گیا، لیکن کیا ایک منٹ کے لیے بھی جہنم کا عذاب برداشت ہمارا وجود کر سکتا ہے؟ تو پھر آج گرمی میں کھلے پاؤں کوئی 4 کلومیٹر چل کر کے دکھائیں تو پھر جہنم کا تو معاملہ یہ کہ جہنمیوں کی تو داڑھیں بھی احد پہاڑ کے برابر کر دی جائیں، شانے سے دوسرا شانہ اتنا لمبا ہو جائے گا کہ گھوڑا 70 سال تک دوڑے تو شانہ ختم نہ ہو، زبانیں لٹک رہی، اس کی نیچے کھسک رہی ہوگی۔ تو کیا یہ جسم بڑا اس لیے کر دیا جا رہا ہے تاکہ یہ جہنم کا عذاب زیادہ برداشت ہو اور زیادہ اس کو عذاب دیا جائے؟ اس لیے ساتھیوں یہ روایتیں ہمارے کان کھول دینے کے لیے کافی ہے کہ ہم اس کی طرف توجہ دیں، اور پھر جو روزے رکھے گا اس پر تو میں نے تفصیلی باتیں، اب یہی موسم ہے، میں نے چاہا کہ لوگوں کی طبیعتوں کو ابھی سے مائل کیا، اور کیوں نہ ایسا ہو کہ ماہ رمضان آنے سے پہلے پہلے ہماری طبیعتیں بالکل تیار ہو جائے، گھریلو اعتبار سے بھی انتظام کر لیں، دلی اعتبار سے بھی تیار ہو جائے، اور ایکٹیو رہیے کہ بس ماہ رمضان آنے والا ہے، بس ماہ بخشش مغفرت اور جہنم سے آزادی کا مہینہ آنے والا ہے۔ تو یوں اگر ہم تیار ہوں گے تو
پھر ایسی تیاری کرنا بھی رب کو پسند آتا ہے. اب آپ دیکھیں تو صحیح ہمارے نبی علیہ الصلوۃ والسلام نے یہ بھی فرمایا نا کہ جو بندہ ماہ رمضان کے علاوہ نفل روزہ, سرکار فرماتے ہیں کہ جو نفل روزہ ایک دن کا اللہ کی رضا کے لیے رکھے گا اللہ اس کو جہنم سے اتنا دور کر دے گا جتنا ایک کوا پیدا ہونے سے لے کر مرنے تک جتنا اڑتا ہے اللہ اتنی مسافت غیر رمضان میں نفل روزے کی وجہ سے مومن کو جہنم سے اتنا دور کر دے گا. اس حدیث کی شرح کرتے ہوئے مفتی احمد یار خان نعیمی علیہ رحمۃ اللہ شاہ فرماتے ہیں کوے کی مثال سرکار نے اس لیے ذکر فرمائی کہ کووں کی عمریں کم از کم 1000 سال کی, 1000 سال, اور وہ کتنی تیزی سے اڑتا ہے. آپ کو اس نے دیکھا کہ آپ اس کو دیکھ رہے تو اڑ جائے, وہ اڑتا زیادہ ہے. اب وہ 1000 سال تک جتنا اڑے اور غیر رمضان کے نفل ایک روزے کے صدقے میں اللہ مومن کو جہنم سے سبحان اللہ سبحان اللہ. تو پھر ماہ رمضان سرکار فرماتے ہیں من تقرب فیہ بخصلۃ من الخیر کان کمن ادا فریضۃ فیما سوا. سرکار فرماتے ہیں ماہ رمضان میں جو نفل کام کرے اللہ اسے فرض کا ثواب عطا فرمائے, ومن ادا فریضۃ فیہ کان کمن ادا 70 فریضۃ فیما سوا. اور ماہ رمضان میں کوئی ایک فرض ادا کرے تو گویا اس نے ماہ رمضان کے علاوہ 70 یعنی 70 فرض ادا کرے, اتنا زیادہ ثواب ملتا ہے. تو پھر طبیعتوں کو مائل کرو تاکہ یہ دل دین کی طرف جھک جائیں اور اللہ کے خوف سے لرز جائیں اور ماہ رمضان کی تیاری میں اور آپ مصروف ہو جائیں. اللہ ہم سب کو اس آنے والے مہینے کا مکمل